بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ العزیز 18 مارچ بروز جمعۃ المبارک بعد نماز عشاء جامعہ صدیقہ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چک نمبر 132 سولہ علمیہ چنو میں ایک عظیم الشان سیرت ساکے کوثر کانفرنس و عظمت قرآن کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں پاکستان کے معروف عالم دین مقرر ذیشان حضرت مولانا طرفہ اطہر صاحب خرد اسلام آباد سے اور ثنا خانِ مصطفیٰ مدح صحاب رسول جناب حافظ عبد الوہاب صاحب سمندری سے اور حضرت مولانا مفتی کریم اختر صاحب خالق آباد سے اس کے علاوہ دیگر علماء کرام نعت خاں حضرات اور قرآ کرام تشریف لا رہے ہیں تمام خواتین و حضرات سے پرزور شرکت کی اپیل کی جاتی ہے کہ اس مبارک رات کے مبارک لمحات میں اس پروگرام میں شرکت فرما کر اپنے ایمان کو تازگی بخشیں۔